الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا مسلمان بنایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا اس پر ہم جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آج ہمارا خانقاہ حنفیہ میسور ہندوستان کا یہ دوسرا سالانہ خانقائی اجتماع ہے اس خانقائی اجتماع میں میں آپ کی خدمت میں سب سے پہلے یہ بات عرض کروں گا کہ بیعت کیا ہے ظاہر خانقاہ میں مریدین اپنے شیخ طریقت کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں تو یہ بیعت کیا ہے اور بیعت کا ثبوت کیا ہے بیعت کی اقسام کیا ہیں بیعت کے فوائد کیا ہیں بیعت کیسے شیخ سے کرنی چاہیے پہلی بات سمجھیں کہ بیعت کا مطلب کیا ہے اصل میں تو یہ لفظ ہے باع یبیع بیعن جس کا معنی ہوتا ہے بیچنا فروخت کرنا تو جب ہم ایک چیز کو فروخت کرتے ہیں تو ہمارے ملک سے نکل کر دوسرے کی ملک میں چلی جاتی ہے تو بیعت کا اصل معنی تو یہ ہوتا ہے کہ کوئی سالک کوئی مرید کوئی شخص جو اصلاح کا طالب ہے وہ اپنے ہاتھ کو اپنے شیخ کے ہاتھ میں دے اور یہ کہے جی میں خود کو آپ کے حوالے کرتا ہوں آپ میری اصلاح فرمائیں میری تربیت کریں میری زندگی کی ترتیب بنا دیں اور ظاہر ہے یہ ترتیب قرآن کریم کے مطابق ہونا ضروری ہے سنت کے مطابق ہونا ضروری ہے شریعت کے مطابق ہونا ضروری ہے وگرنہ اس بیعت کا فائدہ کوئی نہیں تو بیعت کا حقیقی مطلب یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی اصلاح کے لیے اپنے آپ کو کسی شیخ کے حوالے کر دے یہ ہے اس کی حقیقت اب دوسری بات سمجھیں کہ بیعت کی کئی اقسام ہیں ان میں سے ایک قسم ہے بیعت علی الایمان اور ایک قسم ہے بیعت علی الجہاد اور ایک قسم ہے بیعت علی ارکان الاسلام بیعت علی الایمان وہ شخص کرتا ہے جو پہلے کافر ہو
اور کسی کے ہاتھ پر کلمہ پڑھے اور مسلمان ہو جائے، اسے کہتے ہیں بیعت علی ایمان۔ اور ایک ہوتی ہے بیعت علی جہاد، کہ کوئی مجاہد، کوئی شخص مجاہدین کے امیر کے ہاتھ پہ بیعت کرتا ہے کفر کے خلاف لڑنے کے لیے، ظلم کے خلاف لڑنے کے لیے۔ اور ایک ہوتی ہے بیعت علی ارکان الاسلام، بیعت علی ارکان الاسلام، اس کا معنی یہ ہے کہ میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے اور میں احکام شریعت پر پابندی کروں گا۔ یہ جو خانقاہوں میں بیعت ہوتی ہے، یہ بیعت علی ارکان الاسلام ہوتی ہے، یعنی میں ایمان لا چکا ہوں، میں کلمہ پڑھ چکا ہوں، لیکن مجھ سے نیک اعمال پر پابندی نہیں ہوتی، مجھ سے گناہ چھوٹ نہیں رہے، تو آپ نیک اعمال پر مجھے بتاؤ پابندی کیسی ہوگی اور میں گناہ کیسے چھوڑوں گا۔ تو یہ جو بیعت طریقت ہے، جو خانقاہوں میں بیعت ہوتی ہے، یہ بیعت علی ارکان الاسلام ہوتی ہے، یہ ذہن نشین فرما لیں۔ اب یہ بیعت علی ارکان الاسلام، اس کا ثبوت کیا ہے؟ کیونکہ جو بیعت ہم کرتے ہیں میں اسی پر بات کروں گا، اسی پر دلائل دوں گا نا۔ قرآن کریم میں بھی اس کا ذکر موجود ہے، حدیث مبارک میں بھی اس کا ذکر موجود ہے، ہمارے ہاں اکابر کا طریقہ بھی ہے، لیکن میں قرآن کریم اور احادیث مبارکہ بطور دلیل کے اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ عام طور پہ ذہن یہ بنتا ہے کہ نہیں، یہ جو بیعت ہے اس کا کہ قرآن میں ذکر نہیں ہے، حدیث میں ذکر نہیں ہے، یہ ان کے بزرگوں کی بنائی باتیں ہیں، اس کا شریعت میں کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ تو میں قرآن کریم کی آیت آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں تاکہ اچھی طرح ذہن نشین فرمائیں۔ سورۃ الممتحنہ آیت نمبر 12، ابھی جو میں نے خطبہ میں تلاوت بھی کی ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو خطاب کا اٹھ کے فرمایا، یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات، جب آپ کے پاس وہ عورتیں آئیں جو کلمہ پڑھ کے ایمان لا چکی ہیں۔ اس کا معنی کہ یہ بیعت علی الایمان نہیں ہے کہ کلمہ پڑھنے کے لیے آ رہی ہیں، کلمہ پڑھ کے ایمان لا چکی ہیں، اب وہ آپ کے پاس آئیں اور کیوں آئیں؟ یبایعنک، وہ آپ کی بیعت کریں۔ اور بیعت کیوں کریں؟ بنیاد کیا ہے؟ اللہ یشرکن باللہ شیئا، یہ نہیں ہے کہ وہ بیعت کریں کہ میں شرک سے توبہ کرتی ہوں، نہیں، شرک سے توبہ تو کر چکی ہے، وہ بیعت کرے کہ میں آئندہ شرک نہیں کروں گی، میں یہ آئندہ شرک نہیں کروں گی، میں آئندہ بھی کفر نہیں کروں گی، میں تو ایمان لا چکی ہوں، شرک چھوڑ چکی ہوں، آئندہ بھی نہیں کروں گی۔ ولا یسرقن، کبھی چوری نہیں کروں گی، ولا یزنین، اور کبھی بدکاری نہیں کروں گی، ولا یقتلن اولادہن، کبھی اپنی اولاد کو قتل نہیں کروں گی، ولا یاتین ببہتان، کبھی کسی پر الزام نہیں لگاؤں گی، بہتان نہیں باندھوں گی، ولا یاسین کا فی معروف، اور کبھی بھی آپ کی نافرمانی نہیں کروں گی، آپ کی ہر بات مانوں گی۔ یہ چھ چیزیں ہیں، شرک نہیں کروں گی، چوری نہیں کروں گی، زنا نہیں کروں گی، اولاد کو قتل نہیں کروں گی، بہتان نہیں باندھوں گی، اور آپ کی نافرمانی نہیں کروں گی۔ یہ آپ چھ معاہدے کریں، فبایعھن، آپ ان کو بیعت کر لیں، واستغفر لھن اللہ، آپ ان کے لیے اللہ سے استغفار کریں، آپ ان کے لیے اللہ سے درخواست کریں گے، یا اللہ اپنی بندی کو معاف کر دے، ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ غفور بھی ہے، رحیم بھی ہے۔ اب دیکھیں قرآن کریم میں کتنی صاف آیت کریمہ موجود ہے کہ بیعت کا ثبوت موجود ہے، بیعت کرنی چاہیے۔ میں یہاں ایک بات بطور علمی لطیفہ کی عرض کرتا ہوں کہ ایک مرتبہ میرا خواتین میں بیان تھا، اور ایک خاتون جو غیر مقلدن تھی، سلفی، تقلید کا انکار کرنے والی، فقہ کو نہیں مانتی، اس کی مجھے چٹ آئی اور میرے سبق کے اندر آئی تھی کہ آپ دلائل اس بات پر دے رہے ہیں کہ عالم کی بیعت کرنا جائز ہے، آپ کا موقف یہ ہے، عالم کی بیعت کرنا جائز ہے، اور آپ نے جو دلیل دی ہے اس میں عالم کی بیعت کا ذکر نہیں ہے، بلکہ اس میں پیغمبر کی بیعت کا ذکر ہے کہ نبی کی بیعت کرو۔ ہمیں نبی کی بیعت پر تو اعتراض ہی نہیں ہے، ہمیں تو اعتراض ہے کہ غیر نبی عالم کی بیعت کرنا ٹھیک ہے، اس پر دلیل پیش کریں۔ میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں اور آخری نبی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ بھی فرماتے، جہاد بھی فرماتے،
امامت بھی فرماتے، قرآن بھی پڑھاتے، اور آپ نکاح بھی پڑھاتے، فتوے بھی دیتے، خواب کی تعبیر بھی دیتے، سارے کام کرتے تھے، اور جب کوئی آپ سے بیعت کرتا تو آپ بیعت بھی فرماتے۔ اب علماء نبی کے وارث ہیں۔ میں نے کہا بیٹی مجھے بتائیں کہ اب جمعے کا خطبہ کون دے گا؟ کہا جی عالم۔ نماز کون پڑھائے گا؟ عالم۔ قرآن کون پڑھائے گا؟ عالم۔ اور فتویٰ کون دے گا؟ عالم۔ خواب کی تعبیر کون بتائے گا؟ عالم۔ تمہیں مسائل کون بتائے گا؟ عالم۔ تو میں نے کہا بیعت تمہیں کون کرے گا؟ تو میں نے مزاح میں کہا کہ اب تمہیں بیعت کرنے کے لیے ہم کو نبی تلاش کر کے لائیں۔ بھائی عالم جو نبی کا وارث ہے، جب اس نے باقی سارے کام کرنے ہیں تو یہ کام بھی تو انہوں نے کرنا ہے نا، یہ کام بھی انہوں نے کرنا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی مجھے بات سمجھ آ گئی، مجھے بات سمجھ آ گئی۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں قرآن کریم کی آیت موجود ہے بیعت علی ارکان الاسلام پر۔ اچھا اسی طرح حدیث موجود ہے سنن ابی داود باب کراہیت المسئلہ حدیث نمبر 1644۔ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں تھے، کنا عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبع او ثمانیہ او تسع، سات تھے یا آٹھ تھے یا نو تھے، آٹھ نو آدمی تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الا تبایعون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ کیا تم پیغمبر کی بیعت نہیں کرتے؟ اللہ اکبر۔ فبسطنا ایدینا فبایعنا، ہم نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور ہم نے آپ کی بیعت کر لی۔ فقال قائل، ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ انا قد بایعنا کا فعلام نبایو کا، اللہ کے نبی ہم تو آپ کی بیعت کر چکے ہیں، کلمہ پڑھ چکے ہیں، اب دوبارہ بیعت کا مطلب کیا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انت عبد اللہ، تم بیعت کرو کہ ہمیشہ اللہ کی عبادت کرو گے۔ عبادت کا معنی احکام شریعت پر عمل کرو گے۔ میں جب بیعت کے کلمات پڑھاتا ہوں تو میں کہتا ہوں نا کہ آپ کو میں وعدہ کرتا ہوں پوری زندگی سنت کے مطابق چلوں گا، یہی عبادت ہے نا۔ فرمایا انت عبد اللہ، اللہ کی عبادت کریں گے۔ ولا تشرکوا به شیئا، اور اللہ کے ساتھ تم کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے۔ وتصلوا الصلوات الخمس، اور تم پانچ نمازیں پڑھتے رہو گے۔ آگے وتسمعوا وتطيعوا، اور تم بات سنو گے اور سن کر اس پر عمل بھی کرو گے۔ واسر کلمۃ خفیہ، اور آپ نے ایک آہستہ سے بات اور فرمائی۔ وہ بات کیا فرمائی؟ سبحان اللہ۔ فرمایا ولا تسألوا الناس شيئا، تم لوگوں سے سوال نہیں کرو گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمجھانا چاہتے تھے کہ تم لوگوں سے مت مانگو، اللہ سے مانگو۔ ضرورت کی چیز کسی بندے سے مانگنا گناہ نہیں ہے، لیکن عام طور پہ لوگوں سے مانگنے کا مزاج مت بناؤ، اپنی حاجات اللہ کے سامنے رکھو۔ یہ صحابہ کرام ہم نے بیعت کی، آپ اندازہ فرمائیں۔ راوی حدیث عوف بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے، صحابہ نے اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی، میں نے ان میں سے بعض ایسے لوگوں کو دیکھا، فلقت کان بعض اولئک نفر یسقط صوته فما یسأل احدا ان یناوله احدا، اگر ان میں سے کسی بندے کا کوڑا بھی گر پڑتا تو وہ کسی سے یہ نہ کہتا پکڑاؤ، وہ خود سواری سے اتر کے پکڑتا، کیونکہ ہم نے حضور سے بیعت کی تھی کہ لوگوں سے مانگیں گے نہیں، حالانکہ مانگنا جائز ہے، یعنی وہ حدیث کے ظاہری الفاظ پر بھی اتنا عمل کرتے تھے۔ تو میں نے صرف یہ بتایا کہ دیکھیں قرآن کریم میں بھی ہے، حدیث پاک کے اندر بھی موجود ہے کہ باقاعدہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت علی ارکان الاسلام بھی ہوتی تھی۔ تو یہ ہمارے یہاں جو بیعت ہے، یہ بیعت علی ارکان الاسلام ہے۔ تو بیعت، بیعت کی اقسام، بیعت کا ثبوت، اور اب جو بیعت کرنی ہے وہ بیعت کرنی کیسے آدمی سے، یہ ہمیشہ ذہن نشین فرما لیں کہ ایسے شخص سے بیعت کریں جہاں پر چھ چیزیں موجود ہوں۔ نمبر ایک، وہ صحیح العقیدہ ہو۔ نمبر دو، متبع سنت ہو۔ نمبر تین، اپنے شیخ کا صحبت یافتہ ہو۔ نمبر چار، اپنے شیخ کا اجازت یافتہ ہو۔ نمبر پانچ، آپ کا ان سے مزاج ملتا ہو۔ نمبر چھ، آپ کا ان سے رابطہ ہوتا ہو۔ اگر شیخ صحیح العقیدہ نہیں ہے تو مرید صحیح العقیدہ کیسے ہوگا؟ صحیح العقیدہ سے صحیح العقیدہ ہوں گے، فاسد العقیدہ سے فاسد العقیدہ ہوں گے۔
پہلی بات یہ ہے کہ شیخ صحیح العقیدہ عقائد پورے دین کی بنیاد ہیں، اور یہ بات ذہن نشین فرما لیں، میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہہ رہا ہوں، اگر کسی انسان کے عقائد درست ہوئے اور اس کے نامہ اعمال میں ایک بھی نیک عمل نہ ہوا تو انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا. یہ ہو سکتا ہے گناہوں کی سزا بھگت کے جائے، یہ ہو سکتا ہے اللہ کسی کی سفارش سے اس کو بھیج دیں، یہ ہو سکتا ہے اللہ اپنے کرم سے اس کو ویسے ہی معاف فرما دیں، لیکن جنت میں جائے گا. اور اگر کسی شخص کے عقائد درست نہ ہوئے اور اس کے نامہ اعمال میں ایک بھی برا عمل نہ ہوا، یہ شخص جنت کی ہوا بھی نہیں سونگ سکتا، جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگ سکتا، یہ جنت کے قریب بھی نہیں آ سکتا. قیامت کے دن جنت میں جانے کا جو فیصلہ ہے اس کی بنیاد عقائد ہے. فرق کیا ہے؟ اگر صحیح العقیدہ ہے اور اعمال درست ہیں وہ سیدھا جنت میں جائے گا، اور اگر صحیح العقیدہ اور اعمال اس کے درست نہیں ہیں تو ہو سکتا ہے وہ اپنے گناہوں کے ساتھ بھگتنے کے لیے جہنم میں جائے، پھر جنت میں جائے، لیکن جائے گا. شیخ کا صحیح العقیدہ ہونا بہت ضروری ہے، اور میں بے حد اس پہ زور لگاتا ہوں کہ جن کا مجھ سے بیعت کا تعلق ہے وہ سب سے پہلے اپنے عقائد درست کریں. علماء ہیں یا غیر علماء، مرد ہیں یا عورت، عقائد درست کریں. اس کے لیے بہترین اور آسان ترین اور جامع ترین میری کتاب ہے اسلامی عقائد. آپ اس کو اپنے گھر میں رکھیں، مسجد میں رکھیں، اس کو پڑھیں اور پڑھائیں، تعلیم کا ماحول بنائیں اسلامی عقائد، تاکہ عقائد ہمارے سامنے آ جائیں کہ ہمارے عقائد کیا ہیں. شیخ صحیح العقیدہ. نمبر دو، متبع سنت. اگر شیخ متبع سنت نہیں ہے تو پھر مرید متبع سنت کیسے ہوگا؟ شیخ کا ظاہر اور باطن یہ سنت کے مطابق ہو، چونکہ ہماری زندگی میں بنیاد سنت ہے، ہمارے ہاں نجات کی بنیاد سنت ہے. اللہ تعالیٰ نے کتنے صاف لفظوں میں ارشاد فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر والیوم الآخر. کتنا صاف صاف فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، کہ یہ بنیاد ہے اتباع سنت، اس لیے شیخ کا متبع سنت ہونا ضروری ہے. ایسا شیخ جو سنت کی اتباع نہ کرے، بدعات کا مرتکب ہو، جس کی جلوت ظاہر بھی شریعت کے خلاف ہو، اور نامحرم خواتین تک سے اجتناب نہ کرتا ہو، خلوت میں نامحرم خواتین کو بلاتا ہو، کیسا شیخ ہے؟ اس کا کیا تعلق ہے شریعت کے ساتھ؟ شیخ متبع سنت. نمبر تین، وہ صحبت یافتہ ہو. جس سے بیعت کرنی ہے، جب وہ کسی اپنے شیخ کی صحبت میں رہا ہی نہیں، انسان کی زندگی میں جو تبدیلیاں آتی ہیں وہ ساتھ رہنے سے آتی ہیں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا جو کمال تھا، وہ ان کا حافظ، قاری، عالم، زاہد، مجاہد، مبلغ، متقی، مفتی ہونا نہیں، ان کا اصل کمال یہ تھا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے. اصل کمال یہ تھا کہ وہ صحابہ تھے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین یہ انتخاب خداوندی ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین انتخاب خداوندی ہیں، یہ ہمیشہ ذہن نشین فرما لیں، اس میں کبھی بھی کوتاہی نہ ہے. اور ابھی کل بھی آپ کے علم میں آیا، میں عام اس کو کرتا بھی رہتا ہوں، کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے بارے میں جو نظریات میں بار بار سمجھاتا ہوں، ان نظریات کو اچھی طرح ذہن نشین فرمائیں کہ صحابہ کے بارے میں ہمارے عقائد کے اس قدر کبھی بھی کمی بیشی نہ ہے. نمبر چار، اجازت یافتہ. یعنی اگر آپ کو بیعت کرتا ہے تو اس کو شیخ کی طرف سے اجازت ہو کہ تم بیعت کرو. جن حضرات کو میں نے اجازت دی ہے، جو میرے مجازین ہیں، تو وہ بیعت اپنی نہیں کرتے، وہ بیعت میری کرتے ہیں. یعنی ذریعہ وہ ہوتے ہیں، اور دراصل بیعت ان کی میرے ساتھ، اپنے شیخ کے ساتھ ہوتی ہے، وہ میرے اور آپ کے درمیان واسطہ ہوتے ہیں. ان کو اجازت ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے سلسلے کے اندر داخل کریں،
اس سلسلے میں داخل کریں، اجازت یافتہ ہو. نمبر پانچ، وہ شیخ کا ہم مزاج ہو، یعنی آپ کا ہم مرید کا ہم مزاج ہو، مزاج ایک جیسا ہو. کیوں؟ اگر شیخ کا مزاج اور ہے، مرید کا مزاج اور ہے، تو فائدہ نہیں ہوگا. مزاج نہ ملنے سے خامد اور بیوی کے درمیان طلاق ہو جاتی ہے، مزاج نہ ملنے سے مدارس میں ٹکراؤ ہو جاتا ہے، مزاج نہ ملنے سے جماعتیں ٹوٹ جاتی ہیں. مخالف مزاج کے ساتھ نباہ مشکل ہوتا ہے، آدمی کرتا ہے لیکن مشکل ہوتا ہے، ہر کسی کے بس میں نہیں ہوتا. تو بہتر یہ ہے کہ آپ شیخ ایسا تلاش کریں جو آپ کے مزاج کا ہو. آپ کے مزاج میں بے تکلفی ہے، شیخ بے تکلف تلاش کریں. آپ کے مزاج میں نزاکت ہے، مارکیٹ میں ایسے شیخوں کی کمی نہیں ہے جو نازک مزاج ہے، آپ ایسا نازک مزاج سے تلاش کر لیں. یہ میں اس لیے کہتا ہوں، چند دن قبل میرا مکہ مکرمہ کا سفر تھا، تو مجھ سے ایک میرے ہی مرید نے کہا کہ آپ اپنے اور مریدین کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ رکھیں، ڈسٹینس، فاصلہ رکھیں، تھوڑا سا آپ نے ان سے دوری رکھیں، آپ بالکل بے تکلفی پیدا کرتے ہیں، یہ سر پہ چڑھتے ہیں. میں نے کہا نہیں، مزاج نبوت ہے کہ ان کو اپنا قرب دو، ان کو رسائی دو، ان کی بات سنو. میں مزاج نبوت تو اختیار کرنے کی پوری کوشش کروں گا جہاں تک میرے اختیار میں ہے. میں نے کہا جو سمجھدار ہیں وہ فائدہ حاصل کریں گے، جو نہیں سمجھدار وہ نہیں فائدہ حاصل کریں گے. تو شیخ آپ کا مزاج ہو، اور پھر اہم بات کہ شیخ کے ساتھ آپ کا رابطہ ہوتا ہو. رابطہ ہو سکتا ہو، رابطہ نہیں ہو سکتا تو بیعت کا فائدہ نہیں. ہاں اگر کوئی میرا مجاز ہے، کوئی ساتھی ان کے ذریعے مجھ سے بیعت ہے، مجھ سے براہ راست رابطہ نہیں بھی ہوتا تو کوئی حرج نہیں ہے، چونکہ اس کا مجاز کے ساتھ رابطہ موجود ہے، اس کا براہ راست شیخ وہ ہے اور اس سے رابطہ کرے. تو رابطہ ہونا یہ بہت ضروری ہے. اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو بیعت ایسے شیخ سے کریں جو صحیح العقیدہ ہو، متبع سنت ہو، اپنے شیخ کا صحبت یافتہ ہو، اپنے شیخ کا اجازت یافتہ ہو، اس کے ساتھ آپ کا مزاج ملتا ہو اور ان کے ساتھ آپ کا رابطہ ہو سکتا ہو، پھر بیعت کا نفع ہوگا، وگرنہ بیعت کا نفع نہیں ہوگا. ہمارے ہاں جو لوگ بیعت کرتے ہیں، جو حضرات موجود ہیں میں ان سے بھی کہتا ہوں، جو بیعت کرتے ہیں میں ان سے بھی کہتا ہوں، مجھ سے بیعت کرنے والے شخص کو فائدہ تب ہی ہو سکتا ہے وہ کم از کم ایک سال تک صرف مجھے سنے اور مجھے پڑھے. کم از کم ایک سال تک صرف اور صرف مجھے سنے اور مجھے پڑھے، اس کو صحیح بیعت کا فائدہ ہوگا، وگرنہ بیعت کا فائدہ نہیں ہوگا. مجھے گزشتہ کل ایک مجھ سے بیعت مرید کا میسج آیا کہ فلاں عالم نے یہ بات کی ہے، یہ کہاں تک درست ہے؟ میں نے کہا میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ صرف مجھے سنا کریں. کہا جی معذرت. میں نے کہا آپ کو بات سمجھ آ گئی؟ یعنی مجھ سے رابطہ کر کے پوچھنے والی بہت بڑی تعداد ایسی ہے، وہ سنتے اور کو ہیں، وضاحت مجھ سے مانگتے ہیں، سنتے اور کو ہیں، دلیل مجھ سے مانگتے ہیں، سنتے اور کو ہیں، حوالہ مجھ سے مانگتے ہیں. کتنے لوگ کہتے ہیں یہ حدیث آئی ہے تو کیا یہ درست ہے؟ میں نے کہا یہ پوسٹ احناف میڈیا کی ہے. کہا جی نہیں. میں نے کہا میری طرف سے گئی ہے؟ کہا نہیں. تو میں نے کہا پھر آپ مجھ سے حوالہ کیوں مانگتے ہیں؟ نہیں آپ کا مطالعہ ہے. میں نے کہا میرا مطالعہ ہے تو پھر آپ میری ہی پوسٹیں پڑھ لیا کریں نا، پھر مجھے ہی آپ سن لیا کریں. تو آپ کا جب یقین ہے بھی مطالعہ ان کا ہے تو پھر ان کی بات سنیں. میں آپ کو دوسروں کو سننے سے منع نہیں کرتا، میں یہ بات ان کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جو مجھ سے بیعت ہے، جو میرے مرید ہیں، اگر وہ کامل فائدہ چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے، وگرنہ اس کا نفع نہیں ہوگا، فائدہ نہیں ہوگا آپ کو. تو میں آج بھی آپ کی خدمت میں عرض کروں تو اس بات کا ذہن بنا لیں. باقی بیعت کے حوالے سے مختلف مشائخ ہیں، مختلف مشائخ کے مزاج ہیں، مختلف خانقاہیں ہیں، اہل حقی ہیں. مجھے کسی اہل حقی خانقاہ پر کوئی حق نہیں ہے کہ میں رد کروں، میں تردید کروں، ان کے مزاج کے خلاف بات کروں. میں کون ہوتا ہوں؟ میں تو اپنے طرز کو سمجھا رہا ہوں کہ ہمارے یہاں خانقاہ حنفیہ ہے، اور خانقاہ حنفیہ کی بنیاد ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیم ولکن کان حنیفا مسلما فما کان من المشرکین. خانقاہ حنفیہ، اس کی بنیاد حنیف کہتے ہیں اس شخص کو جو صاحب حق ہو،
جو بعید عن الباطل ہو اسے کہتے ہیں. تو ہمارے خان کانفیہ کا معنی اس میں سنت کو رواج ہے اور بدعات سے اجتناب ہے. ہم نے سنت کو لینا ہے, بدعات کو چھوڑنا ہے. الحاد اور بدعات سے بچ کے ہم نے سیدھا ایمان و سنت کا راستہ اختیار کرنا ہے. اس لئے ہم نے خانقاہ کا نام خانقاہ حنفیہ تجویز کیا ہے. یہ بات اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں. پھر خانقاہ کے مزاج میں ہم نے بہت زیادہ اذکار, بہت نوافل اور بہت زیادہ معمولات نہیں رکھے. میں نے ترتیب بنا دی ہے کہ جو حضرات بیعت ہوتے ہیں وہ حافظ قرآن ہے تو ایک پارا, حافظ قرآن ہی تو ایک پاؤ تلاوت کر لیا کریں, اور صبح سورہ یاسین کی تلاوت کر لیں, پھر رات کو سونے سے پہلے سورہ واقعہ سورہ ملک کی تلاوت کر لیں, جمعہ کے دن سورہ کاف کی تلاوت کر لیں, اور اذکار 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ, 100 مرتبہ استغفر اللہ, 100 مرتبہ صلاۃ و سلام درود پاک, اور 100 مرتبہ اللہ کا نام ذکر اسم ذات یہ کر لیا کریں. پھر اگر ذکر بڑھانا چاہیں تو ذکر اسم ذات بڑھاتے چلے جائیں جتنا بڑھا سکتے ہیں. 1,00,000 مرتبہ روزانہ پڑھ سکتے ہیں تو مجھے خوشی ہے. بس اس کا اہتمام کریں. اب بتائیں کتنی آسان ترتیب ہے. صبح تہجد, اشراق, چاشت اور ابوابین, ان نوافل کا اہتمام کریں. اللہ توفیق عطا فرمائے روزانہ, ورنہ ہفتے بعد, مہینے بعد, سال میں, وغیرہ زندگی میں ایک بار صلاۃ و تسبیح پڑھ لیں. یہ ہیں اعمال جو فرائض واجبات کے علاوہ ہیں, سنن موقع کے علاوہ ہیں. یہ بہت مختصر سے ہم نے معمولات رکھے ہیں تاکہ عمل کرنے کے اندر بہت آسانی ہو اور دشواری پیش نہ آئے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میری خواہش ہے, میرا ارادہ ہے, میرا عزم مصمم ہے, میں اس پر لگا ہوا ہوں. آپ دعا فرمائیں, اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ایسے اسباب عطا فرما دے. میری خواہش ہے کہ میں دنیا بھر میں ایسے مراکز قائم کر دوں کہ جو عقائد کے لیے درسگاہ ہوں, مسائل کے لیے دار افتاء ہوں, اور تزکیہ نفس کے لیے خانقاہ ہوں. الحمدللہ خانقاہ حنفیہ میسور بھی اسی بنیاد پر قائم کی گئی ہے, اور قاری محمد ارشد صاحب اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے, وہ مکمل جس حد تک ممکن ہو میری ہدایات کے مطابق کام کر رہے ہیں, اللہ قبول فرمائے. اور انشاءاللہ العزیز اللہ نے چاہا تو آئندہ یہاں باقاعدہ عالمیت کا بھی آغاز کر دیا جائے گا, اور دورہ حدیث تک ہم جائیں گے, تخصص تک جائیں گے, خانقاہی نظام بھی ہوگا. اللہ ہم سب کو قبول فرمائے. میں مختصر ذکر کراؤں گا, دعا ہوگی, اور اس کے بعد آپ حضرات میں سے اگر کوئی بات مجھے بتانا چاہے گا, میری صلاح کے لیے کہنا چاہے گا, مجھے اچھا مشورہ دینا چاہے گا, میں آپ کی بات سنوں گا, اور اگر کوئی پوچھنا چاہے گا تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں, میں آپ کی بات سنوں گا. ایک بات کی بس میں وضاحت کرتا ہوں, اس کو اچھی طرح پلے باندھ لیں. ہندوستان کے تمام مسلمانوں سے میری گزارش یہ ہے, میری بات کو عقائد, اعمال, اخلاق کی حد تک سنیں. میں عقائد کو دلائل سے, مسائل کو دلائل سے, اخلاق کو دلائل سے بیان کرتا ہوں, اس حد تک سنیں. باقی جو ہندوستان کے مسائل ہیں وہ انفرادی, اجتماعی, سرکاری, غیر سرکاری, ان میں نہ میری رائے ہے, نہ میں اپنی رائے دیتا ہوں, نہ آپ میری رائے کی طرف دیکھا کریں. اس کے لیے آپ ہندوستان ہی کے اکابر, بطور خاص دارالعلوم دیوبند کے اکابر, آپ ان کی رائے کو دیکھیں, اور اگر کبھی حالات کی بنیاد پر میں رائے دے دوں اور میری رائے اکابرین ہندوستان کے خلاف ہو تو آپ میری رائے کو مسترد فرما دیں, ان کی رائے پر عمل کریں. یہ میری آپ سے درخواست ہے. وہاں کے حالات کو وہ جانتے ہیں, میں نہیں جانتا, اس لیے میں کبھی بھی رائے نہیں دیتا. کبھی دے دوں میری رائے آپ بالکل ہی سے مسترد فرما دیں, مجھے اس پہ خوشی ہوگی. آپ وہاں اکابر کے ساتھ جڑے رہیں. اسی طرح میری گفتگو جو سننے والے اس وقت صرف ہندوستان کے نہیں ہیں, مختلف ممالک کے مجھ سے بیعت رکھنے والے حضرات ہیں, میں ان تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے اپنے ملک میں سیاسی ماحول, سرکاری معاملات, قانونی معاملات اور دیگر آپ کے انفرادی اجتماعی معاملات جو وہاں سے تعلق رکھتے ہیں, آپ وہیں علماء کرام سے پوچھیں اور ان کی ہدایات پر عمل کریں. ہاں, عقائد ایک ایسی چیز ہے وہ دنیا میں ایک ہے, بدلتے نہیں ہیں, وہ نہیں بدلتے. اخلاق ایسی چیز ہے دنیا میں ایک ہے, ان میں تبدیلیاں نہیں آتی, اس کا تعلق پالیسیوں کے ساتھ نہیں ہے,
اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم انشاءاللہ ذکر کر لیتے ہیں, اس کے بعد دعا کرتے ہیں, پھر مجھے آپ بات میری بات قابل اصلاح ہو تو آپ اصلاح فرما دیں, کوئی بات پوچھنا چاہیں تو آپ مجھ سے پوچھ لیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو پوری زندگی شریعت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں اور ہمارے نسلوں کو دین کی مقبول خدمت کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے کلمہ طیبہ, ایک بار مکمل کلمہ طیبہ پڑھ لیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم. اس کے بعد پھر کلمہ طیبہ حدیث پاک میں افضل ذکر, لا الہ الا اللہ, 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 محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. استغفار, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ, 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 استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. صلاۃ وسلام, پہلے درود ابراہیمی ایک بار مکمل پڑھ لیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. صلی اللہ علیہ وسلم, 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 صلی اللہ علی النبی الامی الکریم. اللہ جل جلالہ وتعالی شانہ وعم نوالہ, اللہ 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 اللہ
الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم. یہ جو ہمارے ہاں چار تسبیحات ہیں دلائل اپنی جگہ پر ہیں, میں نے دلائل دیئے ہیں ماہنہ خان کے اجتماع میں, آئندہ بھی آتے رہیں گے. بس اس کی حکمت ذہن نشین فرما لیں کہ جب ہم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں تو گویا ایمان کا محل بنتا ہے, پھر جب استغفار کرتے ہیں تو گویا ریگمال کے ذریعے گناہوں کا زنگ اتارتے ہیں, جب درود شریف پڑھتے ہیں تو گویا زنگ اتارنے کے بعد اس کے اوپر ہم رنگ کرتے ہیں, پینٹ کرتے ہیں, اور جب آخر میں اللہ کا نام لیتے ہیں تو گویا اللہ کے نام سے اس محل کو ہمیشہ آباد رکھتے ہیں. یہ ہے ان چار تسبیحات کی حکمت. ایک وضاحت اور سماعت فرما لیں, یہ جو میں نے بیعت کی پوری ترتیب بتائی ہے کہ ہاتھ میں ہاتھ دینا, یہ مردوں کے لیے ہے. خواتین اپنے شیخ کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دے سکتی, بغیر پردے کے اپنے شیخ کے سامنے نہیں بیٹھ سکتی, ان کا بیعت کا طریقہ یہ نہیں ہے. ہمارے یہاں خواتین کا بیعت کا طریقہ یہی ہے کہ خاتون اگر اس کے پاس موبائل ہے یا اس کا شوہر ہے, والد ہے, بھائی ہے, کسی سے بھی میسج کرے اور میسج کے ذریعے تحریر لکھ کر بیعت کرے, اس کو وائس بھیجنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. بس یہ آسان ترتیب ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا فارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا طيبا. اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا الله تو ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے نیک اعمال قبول فرما. اے اللہ اس خان کا حنفیہ محصور کو شاد اور آباد فرما. اے اللہ کریم متعلقین کو اپنی شان کے مطابق اجر دے. اللہ ہم سب کو گناہوں کو اے اللہ ہم سب کو گناہوں سے پاک اور صاف فرما. اے اللہ ہمارے ظاہر اور باطن کو ٹھیک فرما. اے اللہ کریم ہماری پوری زندگی سنت کے مطابق بنا. اے اللہ شریعت کے مطابق بنا. اے اللہ شریعت کے مطابق بنا. اے اللہ شریعت کے مطابق بنا. ہمیں اور ہماری نسلوں کو دین کی مقبول خدمت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ کریم پوری دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کے حالوں پر رحم فرما. اے اللہ مسلمانوں کے حالات کو درست فرما. اے اللہ بطور خاص اہل ہند کے پر حال پر رحم فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ مسلمانوں کو اے اللہ تو راحت عطا فرما, سکون عطا فرما, پریشانی و مشکلات سے اے اللہ تو حفاظت فرما. اے اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ قبر کے عذاب سے محفوظ فرما. اے اللہ قبر کو جنت کا باغ بنا. اے اللہ کریم قیامت کے نام اعمال دائیں ہاتھ میں عطا فرما. اے اللہ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ ان کی شفاعت نصیب فرما, ان کے مبارک ہاتھوں جام کوثر عطا فرما. اے اللہ بغیر حساب کے جنت کا فیصلہ فرما. ہمیں اور ہماری نسلوں کو دین کی مقبول خدمت کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین.
آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. جو حضرات آپ میں سے پہلے سے مجھ سے بیعت ہیں وہ دوبارہ کلمات بیعت پڑھ لیں، اور جو حضرات مجھ سے بیعت نہیں ہیں وہ کلمات بیعت پڑھ کے بیعت ہونا چاہتے ہیں تو وہ حلقہ میں شامل ہو جائیں اور بیعت کر لیں. میں کلمات بیعت کہتا ہوں، آپ ان کلمات بیعت کو پڑھ لیں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والباس بعد الموت. میں توبہ کرتا ہوں کفر سے، شرک سے، بدعت سے، چھوٹے بڑے، ظاہری باطنی، جان بوجھ کر اور بھول کر کیے ہوئے تمام گناہوں سے. میں وعدہ کرتا ہوں باقی زندگی سنت کے مطابق گزاروں گا، گناہوں سے بچوں گا. اگر مجھ سے گناہ ہوا تو فوراً توبہ کروں گا. اے اللہ، میری توبہ اور میری بیعت کو قبول فرما، دنیا اور آخرت میں اپنے نیک بندوں میں شامل فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.